अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, इस्लामी तारीख में कुछ ऐसी अजीम शख्सियात हैं जिन्होंने अपनी बहादुरी, दानिशमंदी और अजीम किरदार से दुनिया को मुतासिर किया। इन्हीं में से एक शख्सियत है जिसे हम सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी को इस्लामी हीरो क्यों कहा जाता है? क्या वजह है कि दुनिया इन्हें एक काबिल एहतराम और मसाली शख्सियत मानती है? आज की इस वीडियो में हम सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी, इनके कारनामे और वह वजूहात जानेंगे जिन्होंने इन्हें तारीख में एक लाजवाल मकाम दिलाया। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी इस्लामी तारीख के एक अजीम सिपह सालार, हुक्मरान और मामार सल्तनत थे जिन्होंने अय्यूबी सल्तनत की बुनियाद रखी और सलीबी जंगों के दौरान इस्लामी दुनिया को फतह की नई दास्तानों से मुज़य्यन किया। वो कर्द नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे और इनका असल नाम यूसुफ बिन अयूब था। सलाहुद्दीन को इनके बहादुरी, रहमदिली और इंसाफ पसंदी की वजह से ना सिर्फ इस्लामी दुनिया में बल्कि यूरोप में भी इज्जत की निगाह से देखा जाता है। सलाहुद्दीन अयूबी की पैदाइश 1137 या 38 में इराक के शहर तकरीत में हुई। इनका ख़ानदान एक मुतवस्सित दर्जे का कर्द ख़ानदान था जो तकरीत से मोसल की तरफ मुंतकिल हुआ, जहाँ इनके वालिद नजमुद्दीन अयूब ने जंगी सल्तनत के ज़ेर असर खिदमात अंजाम दी। सलाहुद्दीन की इब्तदाई तरबियत इस्लामी तालीमात के मुताबिक हुई और इन्होंने अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई साल दमश्क और बालबक में गुजारे। इनकी तालीम में कुरान, हदीस, फ़िक़ा और इस्लामी तारीख़ के अलावा जंगी फ़नून शामिल थे। सलाहुद्दीन ने अपने चचा असदुद्दीन शेर कोह की ज़ेर निगरानी अस्करी तरबियत हासिल की और नूरुद्दीन जंगी की फ़ौज में शामिल होकर इब्तदाई जंगी मुहिमात में हिस्सा लिया। नूरुद्दीन जंगी एक मजबूत इस्लामी हुक्मरान थे जिनका मकसद सलीबियों को शिकस्त देकर इस्लामी इलाकों की हिफाजत करना था। इनके साथ खिदमात अंजाम देने के दौरान सलाहुद्दीन ने अस्करी क़यादत के कई राज सीखे और अपनी हिकमत अमली को बेहतर बनाया। सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी का एक अहम मोड़ उस वक्त आया जब 1169 में नूरुद्दीन जंगी ने इन्हें अपने चचा के साथ मिस्र भेजा ताकि फ़ातिमी खिलाफत के कमज़ोर हो जाने वाले निज़ाम को ख़त्म किया जा सके और मिस्र को सलीबियों के ख़तरे से बचाया जा सके। इस मुहिम के दौरान सलाहुद्दीन ने नहायत हिकमत अमली और बहादुरी का मुजाहरा किया और 1171 में फ़ातिमी खिलाफत का खात्मा करके मिस्र में सुन्नी इस्लाम को दोबारा बहाल किया। मिस्र में अपने इक़्तिदार के क़याम के बाद सलाहुद्दीन ने फौरी तौर पर दाखिली इस्लाहात का आगाज़ किया। इन्होंने फ़ौज को मुनज़्ज़म किया, मालियाती निज़ाम को मजबूत किया और ज़री पैदावार को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात किए। काहिरा को अपने इक़्तिदार का मरकज़ बनाया और वहाँ बड़े पैमाने पर तामीराती काम करवाए जिनमें मस्जिदें, मदरसे और हस्पताल शामिल थे। इनकी क़यादत में मिस्र एक मजबूत इस्लामी रियासत के तौर पर उभरा जो सलीबियों के ख़िलाफ़ जहाद के लिए एक अहम मरकज़ बन गया। सलाहुद्दीन अय्यूबी की अस्करी ज़िंदगी का सबसे अहम वाक़या सलीबी जंगें हैं। इन जंगों का मकसद इस्लामी दुनिया से बैतुल मुक़द्दस और दीगर मुक़द्दस मकामात को वापस लेना था जो पहली सलीबी जंग के दौरान ईसाई अफ़वाज के कब्ज़े में चले गए थे। सलीबियों के ख़िलाफ़ जंग में सलाहुद्दीन ने नहायत जुर्रत और हिकमत अमली का मुजाहरा किया। 1187 में मार्का हतीन इस्लामी तारीख़ का एक फ़ैसला कुन मोड़ साबित हुआ। इस जंग में सलाहुद्दीन ने सलीबी अफ़वाज को मुकम्मल शिकस्त दी
اور اس کے نتیجے میں بیت المقدس کو دوبارہ اسلامی دنیا کے قبضے میں لے لیا۔ یہ فتح نہ صرف عسکری لحاظ سے اہم تھی بلکہ اس نے اسلامی دنیا میں ایک نئی امید اور اتحاد کو جنم دیا۔ حطین کی جنگ میں صلاح الدین نے نہایت بہترین جنگی حکمت عملی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے صلیبی افواج کو پانی کے وسائل سے دور رکھا، جس کے باعث ان کی فوج میں انتشار اور کمزوری پیدا ہو گئی۔ جب صلیبی افواج کمزور ہو چکی تھیں تو صلاح الدین نے فیصلہ کن حملہ کر کے انہیں شکست دی۔ اس جنگ کے نتیجے میں کئی صلیبی رہنما قید ہوئے، جن میں رینالڈ ڈی شامل تھا، جسے صلاح الدین نے اپنے ہاتھوں سے قتل کیا کیونکہ اس نے مسلمانوں کے خلاف سنگین جرائم کیے تھے۔ بیت المقدس کی فتح صلاح الدین ایوبی کی زندگی کا ایک اور اہم سنگ میل تھا۔ 2 اکتوبر 1887 کو مسلمانوں نے بیت المقدس کو صلیبیوں سے چھین لیا۔ اس وقت تک بیت المقدس تقریباً 88 سال تک عیسائیوں کے قبضے میں رہا تھا۔ صلیبیوں نے جب بیت المقدس پر قبضہ کیا تھا تو انہوں نے وہاں کے مسلمانوں اور یہودیوں کا بے دریغ قتل عام کیا تھا، لیکن جب صلاح الدین نے بیت المقدس کو فتح کیا تو انہوں نے رحم دلی اور انسانی اصولوں کے تحت وہاں کے عیسائیوں کو عام معافی دی۔ فتح کے بعد صلاح الدین نے بیت المقدس کی مذہبی اور ثقافتی حیثیت کو بحال کیا اور مسلمانوں کے مقدس مقامات جیسے مسجد الاقصی اور قبۃ الصخرہ کی تعمیر و مرمت کا کام کروایا۔ انہوں نے عیسائی زائرین کو بھی مقدس مقامات کی زیارت کی اجازت دی اور وہاں کے عیسائیوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کیے۔ ان کے ان اقدامات کو دنیا بھر میں سراہا گیا اور انہیں ایک انصاف پسند حکمران کے طور پر یاد کیا جانے لگا۔ صلاح الدین ایوبی کی فتح نے عیسائی یورپ کو ہلا کر رکھ دیا، جس کے نتیجے میں تیسری صلیبی جنگ کا آغاز ہوا۔ اس جنگ میں عیسائی یورپ کے مختلف ممالک کے حکمرانوں نے شرکت کی، جن میں انگلستان کے رچرڈ شیردل بھی شامل تھے۔ رچرڈ شیردل اور صلاح الدین ایوبی کے درمیان کئی معرکے ہوئے، جن میں دونوں جانب سے بہترین جنگی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا گیا۔ تیسری صلیبی جنگ کے دوران صلاح الدین ایوبی اور رچرڈ شیردل کے درمیان ایک خاص قسم کا احترام اور تعلق قائم ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کی بہادری اور قیادت کا اعتراف کیا۔ رچرڈ شیردل کے بیمار ہونے پر صلاح الدین نے ان کے علاج کے لیے اپنے طبیب بھیجے اور انہیں بہترین پھل فراہم کیے۔ اس کے علاوہ جنگ کے دوران بھی دونوں رہنماؤں کے درمیان مذاکرات جاری رہے اور آخر کار 1192 میں معاہدہ صلح ہوا، جس کے تحت بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں رہا، لیکن عیسائی زائرین کو مقدس مقامات کی زیارت کی اجازت دی گئی۔ صلاح الدین ایوبی نے نہ صرف عسکری میدان میں کامیابیاں حاصل کیں بلکہ اپنی سلطنت کے داخلی معاملات میں بھی اہم اصلاحات کیں۔ انہوں نے اپنی حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے مختلف اقدامات کیے، جن میں مالیاتی نظام کی بہتری، زراعت کی ترقی اور عوامی فلاح و بہبود کے منصوبے شامل تھے۔ انہوں نے مصر اور شام کے مختلف علاقوں میں تعلیمی ادارے، مدرسے، ہسپتال اور عوامی فلاحی ادارے قائم کیے۔ ان کی حکومت میں تعلیم کو خصوصی اہمیت دی گئی اور اسلامی علوم کے ساتھ ساتھ سائنس، فلسفہ اور طب کی تعلیم کو بھی فروغ دیا گیا۔ ان کے دور میں قاہرہ اور دمشق علم و دانش کے مراکز بن گئے، جہاں مختلف علوم کے ماہرین جمع ہوئے اور علمی مباحثوں کا آغاز ہوا۔ صلاح الدین کی سرپرستی میں اسلامی ثقافت اور علوم کو ایک نئی تحریک ملی۔ صلاح الدین ایوبی کی شخصیت میں بے شمار خوبیاں تھیں جو انہیں اپنے معاصر حکمرانوں سے ممتاز کرتی تھیں۔ وہ ایک دیندار اور متقی شخص تھے جو نماز، روزہ اور دیگر اسلامی عبادات کے پابند تھے۔ ان کی زندگی میں انصاف اور اخلاقی اصولوں کی پاسداری کو بڑی اہمیت حاصل تھی۔ انہوں نے ہمیشہ عوام کے ساتھ شفقت اور رحم دلی کا مظاہرہ کیا اور دشمنوں کے ساتھ بھی عزت و وقار سے پیش آئے۔ صلاح الدین ایوبی کی شخصیت کا ایک اور پہلو ان کی سخاوت اور خیرات کرنے کی عادت تھی۔ وہ اپنی دولت کا ایک بڑا حصہ عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کرتے تھے اور غریبوں کی مدد کرتے تھے۔ ان کے دربار میں علماء، فقہا
اور دانشوروں کو خصوصی مقام حاصل تھا اور وہ ہمیشہ ان کی مشاورت سے فیصلہ کرتے تھے۔ 1193 میں صلاح الدین کا انتقال دمشق میں ہوا۔ ان کی قبر دمشق میں ہے اور وہ آج بھی اسلامی تاریخ میں عظیم ہیرو کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔